अस्सलाम वालेकुम। अगर आप चाहते हैं सोने के बाद जाग के 10 साल ज़्यादा जवान महसूस करें, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बुढ़ापा उस वक्त तेज़ होता है जब हमारा जिस्म रात के वक्त अपने आप को रिपेयर करना कम कर देता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप इस कुदरती निज़ाम को दोबारा चला सकते हैं और रिपेयर प्रोसेस को तेज़ कर सकते हैं। ये सब कुछ सिर्फ एक सादा सा कुदरती ड्रिंक कर सकता है, जिसे सोने से पहले पिया जाता है। ये ड्रिंक जल्द का बुढ़ापा कम करता है, जिस्म को अंदर से ठीक करता है, ताकत बढ़ाता है और दिमागी सेहत बेहतर करता है। 30 साल के बाद हमारे जिस्म में ग्रोथ हार्मोन मेलाटोनिन और कोलेजन कम होने लगते हैं, जिसकी वजह से जल्द बेरौनक हो जाती है, झुर्रियां पड़ने लगती हैं और थकावट महसूस होती है। लेकिन महंगी क्रीम्स और ट्रीटमेंट से ज्यादा जरूरी है कि जिस्म के अंदर तवाज़ुन दोबारा कायम किया जाए, जिसके लिए ये ड्रिंक बड़ा ही जबरदस्त काम करता है। तो चलिए जानते हैं इस ड्रिंक में कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल होने हैं और इसे कैसे बनाना है। साथ में आपको कुछ ऐसे टिप्स भी देंगे जिनको फॉलो करके आप खुद को जवान रख सकते हैं। नंबर 1, सैफरॉन। इस ड्रिंक में पहले नंबर पे जाफरान इस्तेमाल होना है, जिसमें बहुत ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। जाफरान जिस्म के अंदर खुलियों को डैमेज होने से बचाता है और एजिंग के प्रोसेस को स्लो कर देता है। ये दिमाग के लिए भी बहुत मुफीद है, क्योंकि ये याददाश्त को तेज करता है और फोकस को बेहतर बनाता है। इसके अलावा जाफरान जल्द के लिए भी बहुत ज़बरदस्त फायदे देता है, क्योंकि ये कोलेजन की पैदावार को बढ़ाता है, जिससे जल्द ज़्यादा चमकदार, नरम और सेहतमंद नजर आती है, जिसकी वजह से हम जवान दिखते हैं। नंबर 2, नटमेग। इस ड्रिंक में दूसरा अहम इंग्रेडिएंट नटमेग यानी जायफल इस्तेमाल होना है, जिसकी वजह से नींद बेहतर और गहरी आती है। इस तरह जिस्म पूरी तरह रिलैक्स हो जाता है। जायफल मेलाटोनिन और ग्रोथ हार्मोन की पैदावार को बढ़ाता है, जिसकी वजह से जिस्म का रिपेयर करने वाला सिस्टम एक्टिवेट होता है। जब हम गहरी नींद लेते हैं तो हमारा जिस्म अंदर से खुद को ठीक करता है, खराब खुलियों को रिपेयर करता है और थकावट को दूर करता है। इसलिए जायफल रात के इस ड्रिंक में बहुत मुफीद माना जाता है। अगर किसी को जायफल आसानी से ना मिले तो उसकी जगह दालचीनी इस्तेमाल की जा सकती है, जो जिस्म की सूजन कम करती है, ब्लड शुगर स्टेबल करती है, खून का बहाव बेहतर करती है और नींद को गहरा बनाने में मदद देती है। इसमें सैलोन सिनेमन ज्यादा बेहतर रहती है। नंबर 3, अश्वगंधा। इस ड्रिंक में तीसरे नंबर पे अश्वगंधा इस्तेमाल होना है। ये जड़ी बूटी इस ड्रिंक को बहुत पावरफुल बना देती है। अश्वगंधा एक बहुत मौसर और फायदेमंद जड़ी बूटी है, जो एड्रिनल ग्लैंड्स को मजबूत करती है, स्ट्रेस हार्मोन्स को कंट्रोल करती है और जिस्म की ओवरऑल एनर्जी को बढ़ाती है। ये जिस्म की अंदरूनी थकावट को दूर करती है और दिन भर के स्ट्रेस के बाद जिस्म को रिकवर होने में मदद करती है। यह अश्वगंधा ऑप्शनल है, अगर ना मिले तो बाकी चीज़ों से बना लें, लेकिन अगर शामिल कर लिया जाए तो इस ड्रिंक के फायदे डबल हो जाते हैं। इस तरह ये एक सिंपल सी रात की ड्रिंक आपके जिस्म को अंदर से शिफा देती है, एजिंग के प्रोसेस को स्लो करती है और आपको बिना किसी दवा के ज्यादा सेहतमंद, ताज़ा और जवान महसूस करवाती है। नंबर 4, आलमंड मिल्क। चौथा अहम इंग्रेडिएंट बादाम या नारियल का दूध इस्तेमाल करना है। इन दोनों में ट्रिप्टोफैन और ग्लाइसिन पाए जाते हैं, जो नींद को गहरा करते हैं और जिस्म को पुरसुकून हालत में लाते हैं। ये हार्मोन्स को बैलेंस करने में मदद करते हैं, स्ट्रेस कम करते हैं और रात के वक्त जिस्म को प्रॉपर रिकवरी का मौका देते हैं। इस तरह ये चारों चीजें मिलकर जिस्म को अंदर से हील करती हैं और आप सुबह उठकर ज्यादा ताज़ा और एनर्जेटिक महसूस करते हैं। ये चारों चीजें मिलकर गहरी नींद को बेहतर बनाती हैं, जिससे ग्रोथ हार्मोन ज्यादा रिलीज होता है। इसका सीधा फायदा ये होता है कि मूड बेहतर हो जाता है, यादाश्त तेज होती है, दिमाग की सूजन कम होती है और सोच ज्यादा क्लियर हो जाती है। साथ ही कोलेजन की पैदावार बढ़ने से जल्द ज्यादा चमकदार, टाइट और हेल्दी नजर आती है। अगर आप इसे रोजाना कुछ हफ्तों तक इस्तेमाल करें तो आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी नींद गहरी हो गई है, मूड बेहतर होता है, एनर्जी बढ़ जाती है और सुबह उठकर जिस्म हल्का और फ्रेश लगता है। हाउ टू प्रिपेयर। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल के साथ बताता हूं कि ये रात वाली हीलिंग ड्रिंक कैसे तैयार की जाती है, ताकि आप इससे पूरा पूरा फायदा हासिल करें। सबसे पहले आपने 1 कप बादाम का दूध या नारियल का दूध लेना है। दोनों ही बहुत ज्यादा मुफीद हैं, लेकिन अगर लैक्टोज से मसला होता है तो नारियल का दूध बेहतर रहेगा। इवन ये भी ना हो तो आप बिना मलाई के आम दूध इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उससे फायदे थोड़े कम हो जाएंगे।
اس دودھ کو بس ہلکی آنچ پر گرم کریں، ابالنا بالکل نہیں ہے، کیونکہ زیادہ گرم کرنے سے دودھ کے جو صحیح والے نیوٹرینٹس ہوتے ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں۔ مطلب اتنا گرم ہو کہ ہاتھ لگانے پر محسوس ہو لیکن جلے نہیں۔ جب دودھ ہلکا گرم ہو جائے تو اس میں 2 سے 3 دھاگے زعفران کے ڈال دیں۔ زعفران بہت قیمتی اور طاقتور ہوتا ہے، اس لیے زیادہ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ آہستہ آہستہ دودھ میں اپنا رنگ اور فائدے چھوڑ دیتا ہے۔ اس کے بعد چٹکی بھر جیفال پاؤڈر ڈالیں۔ دھیان رہے کہ جیفال بہت مضبوط ہوتا ہے، اس لیے یہ بھی زیادہ مت ڈالیے، ورنہ پیٹ خراب ہو سکتا ہے یا گھبراہٹ محسوس ہو سکتی ہے۔ اگر کسی وجہ سے جائفال موجود نہ ہو تو آپ صرف 1/4 چمچ دار چینی پاؤڈر ڈال سکتے ہیں۔ یہ بھی بہت اچھی اور محفوظ چوائس ہے۔ اب اس مکسچر کو 4 سے 5 منٹ کے لیے چھوڑ دیں تاکہ زعفران، جیفال اور دودھ کی تمام فائدے ایک دوسرے میں اچھی طرح گھل مل جائیں۔ اس وقت کے دوران یہ ڈرنک اور زیادہ پاورفل ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ چاہیں تو ½ چمچ اشواگندھا پاؤڈر بھی اس میں شامل کر سکتے ہیں۔ اشواگندھا ایک بہت مشہور اور قدرتی جڑی بوٹی ہے جو سٹریس کو کم کرتی ہے، ایڈرینل گلینڈز کو مضبوط بناتی ہے اور جسم کو اندر سے طاقت دیتی ہے۔ یہ بالکل آپشنل ہے، لیکن اگر آپ سٹریس، تھکاوٹ یا ہارمونل امبیلنس محسوس کرتے ہیں تو اس کا فائدہ کافی زیادہ ہوتا ہے۔ اب اس ڈرنک کو آہستہ آہستہ 4 سے 5 منٹ میں پینا ہے، جلدی نہیں پینا۔ اسے سونے سے 30 سے 45 منٹ پہلے پینا بہترین ہوتا ہے، کیونکہ اتنا وقت اس کے انگریڈینٹس کو جسم میں جذب ہونے کے لیے چاہیے ہوتے ہیں۔ جب یہ ڈرنک جسم میں جذب ہوتی ہے تو آہستہ آہستہ جسم کو ریلیکس کرتی ہے، دماغ کو سکون دیتی ہے اور نیند کے ہارمونز کو ایکٹیویٹ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں بھی ہیں جو اس ڈرنک کے اثر کو کئی گنا بڑھا سکتی ہیں، جیسے کہ میگنیشیم گلائسینیٹ سپلیمنٹ، جو کہ پاؤڈر کی شکل میں بھی مل جاتا ہے۔ میگنیشیم جسم کے 300 سے زیادہ کیمیکل ریئیکشنز میں حصہ لیتا ہے اور یہ ایجنگ پروسیس کو سلو کرتا ہے۔ بہت سے لوگ میگنیشیم کی کمی کا شکار ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے نیند خراب ہوتی ہے، مسلز ٹائٹ اور سٹریس زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ اس لیے میگنیشیم لینا بہت مفید ثابت ہوتا ہے، خاص کر رات کے وقت لینا بہتر ہوتا ہے۔ یاد رہے اس ڈرنک میں چینی وغیرہ شامل نہیں کرنی، ورنہ فائدے کم ہو جانے ہیں۔ امپارٹنٹ ٹپس: رات کو اپنی صحت اور جوانی کو برقرار رکھنے کے لیے صرف ڈرنک ہی کافی نہیں، بلکہ چھوٹی چھوٹی عادتوں کو بھی اپنانا بہت ضروری ہے۔ مثال کے طور پر سونے سے پہلے ہلکی پھلکی ورزش یا سٹریچنگ کرنا، جیسے کہ گردن، پیٹھ اور کندھوں کی ہلکی ورزش کرنا۔ جسم میں خون کا بہترین بہاؤ کے لیے ناک سے گہری سانس لینا پورے جسم کو فائدہ دیتا ہے۔ یہ صرف جسم کو ہی نہیں بلکہ دماغ کو بھی سکون اور طاقت دیتا ہے۔ اگر آپ یوگا کی چند آسان مشقیں شامل کر لیں تو یہ نہ صرف جسم کو تندرست رکھتی ہیں بلکہ دماغ کو بھی پرسکون اور تازگی دیتی ہیں۔ رات کے وقت ساتھ ہی اروما تھراپی کا استعمال، جیسے کہ لیوینڈر، سندل ووڈ یا جاسمین کا تیل، نیند اور سکون کو ڈبل کر دیتا ہے اور جسم کو اندر سے تر و تازہ کرتا ہے۔ رات کا کھانا بھی اس روٹین میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بھاری یا بہت زیادہ تیل والا کھانا کھانے کی بجائے ہلکا پروٹین اور اینٹی انفلیمیٹری کھانا لینا چاہیے، جیسے کہ سوپ، دال، سبزی یا ہلکی پھلکی سیلڈ کھایا کریں۔ یہ آسانی سے ہضم ہوتا ہے اور ریپیئر اور ریجوینیشن پروسیس پر زیادہ فوکس کرنے کا موقع دیتا ہے۔ اگر آپ رات کو ہربل یا وارم ملک ڈرنک پینا چاہتے ہیں، جیسے کہ بادام کا دودھ ہے، ناریل کا دودھ یا ہلکا مسالوں کے ساتھ جائفال اور زعفران کا مکسچر پئیں، تو یہ ہارمونز کو بیلنس کرتا ہے اور میلاٹونن اور گروتھ ہارمون کی پیداوار کو بڑھاتے ہیں، جس سے جسم کے اندرونی آرگنز ریپیئر ہوتے ہیں، جلد کی چمک بڑھتی ہے اور دماغ کی سوجن کم ہوتی ہے۔ اور اگر آپ نیند کو اور زیادہ گہرا اور بہتر بنانا چاہتے ہیں تو میگنیشیم اور کیلشیم سے بھرپور سپلیمنٹس یا نٹس جیسے کہ اخروٹ اور بادام رات کو شامل کرنا بہت فائدہ دیتا ہے۔ یہ منرلز جسم کے 300 سے زیادہ کیمیکل ریئیکشنز میں حصہ لیتے ہیں، مسلز کو ریلیکس کرتے ہیں، سٹریس کو کم کرتے ہیں اور رات کے دوران جسم کی نیچرل ہیلنگ اور ریجوینیشن پروسیس کو تیز کرتے ہیں۔ ساتھ ہی موبائل، ٹی وی اور کمپیوٹر کی اسکرین سونے سے کم از کم 1 گھنٹہ پہلے بند کر دینا چاہیے، کیونکہ ان سے نکلنے والی نیلی روشنی میلاٹونن ہارمونز کو کم کر دیتی ہے۔ اس سے نیند ڈسٹرب ہوتی ہے اور جسم میں سوجن بڑھ جاتی ہے۔ ہلکی سی واک، ذکر یا قرآن کی تلاوت بھی رات کے وقت دماغ کو سکون اور جسم کو تازگی دیتی ہے۔ ان سب چیزوں کو ایک ساتھ اپنانے سے نہ صرف آپ کی رات کی نیند گہری اور پرسکون ہو جاتی ہے، بلکہ صبح اٹھتے ہی جسم ہلکا، انرجی سے بھرپور، موڈ بہتر اور چہرہ نیچرلی چمکدار نظر آتا ہے۔
یہ صرف ایک ڈرنک کا فائدہ نہیں بلکہ ایک مکمل رات کا ریچول ہے جو آپ کے جسم، دماغ اور جذبات کو اندر سے صحت مند اور جوان بناتا ہے، ایجنگ کے اثرات کو کم کرتا ہے اور آپ کو زندگی میں ہر دن زیادہ طاقتور، پرسکون محسوس کرواتا ہے، اور اگلے دن سے ہی آپ خود کو جوان محسوس کرتے ہیں۔ چینل وزٹ کرنے کا اور ویڈیو یہاں تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔